Jumma Mubarak, Jumma Mubarak, Jumma Mubarak, Jumma Mubarak, Jumma Mubarak, Jumma Mubarak. झुकाने का दिन जुमा मुबारक है, रब को मनाने का दिन जुमा मुबारक। चलो भर दे मस्जिदे और कर ले नियते, कुरान का पैगाम हम आम करेंगे और जिक्र मुस्तफा सुबह शाम करेंगे। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ٹی وی ون سے جمعہ مبارک کے ساتھ آپ کا میزبان شبیر ابو طالب آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ایک بار پھر جمعہ مبارک کا سورج طلوع ہوا، اس دعا کے ساتھ آج کے اس پروگرام اور آج کے دن کا آغاز کرتے ہیں کہ رب تعالیٰ ہمیں ہماری نیکیوں کا بہترین اجر عطا فرمائے اور ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے۔ ہر پروگرام کی طرح آج کے اس پروگرام میں بھی ایک خوبصورت، دلچسپ اور معلوماتی موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ پہلے چلتے ہیں تعارف کی طرف۔ میرے ساتھ موجود ہیں آپ کے، ہمارے ہم سب کے پسندیدہ اس پروگرام میں موجود رہتے ہیں، بہت خوبصورت انداز میں گفتگو کرتے ہیں، مدلل گفتگو کرتے ہیں، حضرت علامہ مفتی محمد شاہد مدنی صاحب۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ ان کے ساتھ موجود ہیں ایک اور بہت ہی پیارے انداز میں گفتگو کرنے والے، مدلل انداز میں گفتگو کرنے والے، حضرت علامہ سید ذوالفقار شاہ گیلانی صاحب۔ السلام علیکم۔ السلام ورحمۃ۔ اور ان کے ساتھ موجود ہیں نوجوان ثنا خاں، بہت خوبصورت انداز میں ثنا خانی کرتے ہیں، جناب محمد فیصل رضا قادری صاحب۔ السلام علیکم۔ تینوں معزز مہمانان گرامی کا شکریہ کہ آپ تشریف لائے۔ مدن ناظرین، ہر بندہ کسی نہ کسی بیماری کا شکار ہے، کوئی چھوٹی بیماریوں کا شکار ہے، کوئی بڑی بیماری کا شکار ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان بیماریوں کی حکمت کیا ہے، اور اگر بیماریاں آنی تھیں تو پھر دوائیں کیوں پیدا کی گئیں، دوائیں آنی تھیں تو بیماریاں کیوں پیدا کی، بندے کو صحت مند ہی ہونا تھا تو بیماریاں پھر کیوں آتی ہیں، ان ساری چیزوں میں رب تعالیٰ کی کیا حکمتیں ہیں، اس پر بھی غور و خوض کرنا چاہیے۔ پھر بندہ بیماریوں سے کیسے بچے، اور جب معلوم ہوتا ہے اور پتہ ہوتا ہے، یہ علم ہوتا ہے کہ فلاں فلاں چیزیں آپ کو بیماریوں میں جو ہے وہ مبتلا کر سکتی ہیں، پھر بھی ہم اس سے بچتے کیوں نہیں ہیں؟ اور بعض ایسے لوگ ہیں جو کسی طرح کی پرہیز نہیں کرتے لیکن خوش قسمتی سے انہیں کوئی بیماری نہیں ہوتی۔ تو بیماریاں اور ہماری زندگی، یہ ہمارا آج کا موضوع ہے، اور اسی کے گرد آج کی یہ پوری جو کاروائی ہے، ہمارا یہ پروگرام ہے، اس کو ہم اس پر گفتگو کریں گے۔ مفتی صاحب، یہ بتائیں کیا حکمت ہے اللہ تعالیٰ کی کہ اس نے انسان کو بنایا، پیدا فرمایا، مگر ساتھ ساتھ بیماریاں بھی دیں، کیا حکمت ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، بیماریاں دو طرح کی ہیں، ایک ہیں جسمانی بیماریاں جنہیں جسمانی امراض کہا جاتا ہے، اور ایک ہیں روحانی بیماریاں جنہیں روحانی امراض کہا جاتا ہے۔ شرعی نقطۂ نظر سے روحانی امراض جسمانی امراض سے بہت خطرناک ہیں، چونکہ جسمانی مرض آپ کے جسم کو فنا کرتا ہے، جس نے ایک دن فنا ہونا ہے، ختم ہونا ہے۔ لیکن روحانی مرض تکبر ہے، حسد ہے، کینہ ہے، بغض ہے، ریاکاری ہے، عجب پسندی ہے، جتنے بھی روحانی امراض ہیں یہ آپ کی دنیا اور آخرت دونوں کو برباد کرتے ہیں۔ جہاں تک یہ سوال ہے کہ کیا یہ ساری بیماریاں، شوگر، کینسر، بیمار بخار ہو جانا اور دیگر امراض جتنے بھی، یہ سب اللہ کی تخلیق کردہ چیزوں میں سے ہیں؟ بالکل ایسا ہی ہے کہ یہ تمام امراض من جانب اللہ ہیں،
جیسے موت اللہ دیتا ہے ویسے ہی بیماری بھی اللہ کی طرف سے آتی ہے. اب اگلا سوال یہ ہے کہ کیوں پیدا کیا جب زندگی دے دی تھی, اور اگر یوں ہوتا کہ مرض لگتا ہی نہ تو کتنی حسین زندگی ہوتی. تو یہ معاملہ در حقیقت اللہ کی حکمتوں پر مشتمل ہے. آپ جانتے ہیں دنیا جائے آزمائش ہے, ہر بندے کو آزمایا جا رہا ہوتا ہے, اور آزمانے کے لیے اللہ مال دیتا ہے, جمال دیتا ہے, اولاد دیتا ہے, اسی طرح امراض دیتا ہے. کہ کون ہے جو مرض پر شکر کرتا ہے یا صبر کرتا ہے یا ناشکری کرتا ہے. ہمارے بزرگان دین رحمہم اللہ کا یہ طریقہ کار رہا کہ جہاں پر صبر مشکل ہوا کرتا تھا وہ وہاں پر شکر کیا کرتے تھے. یعنی جہاں پر عام لوگوں کے لیے صبر مشکل ہے, ایک مرض میں مبتلا ہوئے تو اب کوئی شخص اس پر صبر کرے, بزرگوں کو جب ہم دیکھتے ہیں تو وہ صبر والی جگہ پہ کہتے ہیں مولا تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے یہ مرض عطا فرمایا جو مجھے تیری یاد میں لگائے رکھتا ہے. اصل بات یہ ہوتی ہے کہ دنیا میں آزمائشیں آتی ہیں, ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ جو آزمائش دے رہا ہے اگر ہم صبر کرتے ہیں تو وہ اجر بھی عطا فرماتا ہے. گویا کہ اس مشکل کے آنے پر ہم یہ دیکھیں کہ وہ مشکل ہمارے رب نے دی تو ہمیں راضی ہونا ہے رب کی رضا میں. وہ کسی شاعر کا ایک بڑا خوبصورت شعر ہے جو مختلف مشکلات اور مصائب میں بڑی تسلی بھی دیتا ہے کہ جے سونا پنجابی میں کہا میرے دکھ وچ راضی تے میں سکھ نوں چلے پاواں. یعنی اگر میرا رب میرے دکھ میں راضی ہے تو پھر مجھے سکھ سے کیا کرنا. ایک چیز میں یہاں پر لزوماً عرض کرنا چاہوں گا, ہمارے ایک جملہ کہا جاتا ہے لا علاج امراض. تو کیا شرعی اعتبار سے یہ بات درست ہے کہ کچھ امراض ایسے بھی ہیں جو لا علاج ہوں؟ اچھا, یہ بالکل غلط ہے. شرعی اعتبار سے ہمیں یہ تعلیمات دی گئی ہیں کہ اللہ نے جو مرض اتارا اس کا علاج بھی اتارا. کیا بات, یہ ایک الگ بات ہے کہ بعض اوقات اس کا علاج ہماری دسترس سے باہر ہوتا ہے. اگر ہم جدید میڈیکل کو دیکھیں تو وہاں پر وہ لوگ کہتے ہیں کہ کچھ ایسے امراض ہیں جن کا علاج نہیں, لیکن اگر ہم دین کو دیکھیں تو قرآن فرماتا ہے کہ ہم نے قرآن اتارا, ما ہوا شفا ان جو شفا ہے. اور ایسی کئی مثالیں موجود ہیں کہ ڈاکٹرز نے کہا لا علاج, قرآن پڑھا شفا مل گئی. تو اس لیے شرعی اعتبار سے کوئی بھی مرض لا علاج نہیں ہے, اور یہ جو جسمانی امراض ہیں ان کی شفا بھی قرآن میں موجود ہے. اگر آپ یقین کامل کے ساتھ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں کہ اللہ آپ کو اس مرض سے شفا عطا فرمائے تو اللہ آپ کو شفا عطا فرماتا ہے. اور ایک چیز کہ اگر کوئی بیمار ہے تو یہ کوئی عیب نہیں ہے. ہمارے پیارے نبی علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کی بارگاہ میں بخار نے حاضری دی, یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ظاہری اعتبار سے بخار والے ہوئے. اور ہمارے کئی اسلاف اس بات کو پسند کیا کرتے تھے کہ آج میرے پاس وہ مہمان آیا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان بنا تھا. تو اس لیے اگر ظاہری تکلیف آ بھی جاتی ہے تو پریشان نہیں ہونا چاہیے, جو اللہ کے مقرب ہوتے ہیں وہ ظاہری آزمائشوں میں مبتلا بھی کیے جاتے ہیں. تو شاہ صاحب یہ بتائیں کہ بندہ پھر بیمار ہو تو کیا کرے, دوا کرے یا دعا کرے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے پہلے تو یہ دیکھا جائے گا کہ وہ بیماری کس نوعیت کی ہے, کہ اگر وہ دوا سے ٹھیک ہوتی ہے. شریعت مطہرہ بالکل یہ نہیں کہتی کہ آپ نے صرف دعا ہی کرنی ہے. اچھا, بلکہ اگر وہ ایسی بیماری ہے کہ وہ دعا سے ٹھیک ہوتی ہے تو آپ نے دعا کرنی ہے, اور اگر وہ ایسی بیماری ہے جو دوا سے ٹھیک ہوتی ہے تو آپ نے دوا بھی کرنی ہے. اور پھر اگر دونوں چیزیں اگر ایک ساتھ ہوں تو اللہ جل مجدہ الکریم نے انسان کو اسباب کے اختیار کرنے کا مختار رکھا ہے, کہ انسان اسباب کو اختیار کرنے میں مختار ہے اور اسے اسباب کو اختیار کرنا چاہیے. اب رہی یہ بات کہ دعا سے شفا ہوتی ہے یا دوا سے شفا ہوتی ہے, تو یہ اللہ جل مجدہ الکریم کا کارخانہ قدرت ہے, یعنی یہ اس کے قدرت کا نظام ہے. وہ چاہے تو دعا سے شفا دے دے, وہ چاہے تو دوا سے شفا دے دے. وہ مثال مشہور ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک جنگل میں کسی بوٹی کو تناول فرمایا, اسے شرف بخشا تو آپ کو شفا ہو گئی. تو پھر کچھ عرصے کے بعد آپ نے اسے دوبارہ تناول فرمایا تو اس سے شفا نہ ہوئی. تو اللہ جل مجدہ الکریم نے ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ, کہ ان دواؤں میں جو شفا رکھنے والی ذات ہے واہ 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 وہ میری ہی ذات ہے,
تو اللہ جل مجدہ الکریم ہی دوا میں بھی شفا رکھتا ہے اور دعا میں بھی شفا رکھتا ہے. ہمیں دونوں چیزوں کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے. بہت خوب. بیماریاں اور ہماری زندگی, یہ ہمارا آج کا موضوع ہے. پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں جمعہ مبارک. آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک مختصر سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک. ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں جمعہ مبارک کے ساتھ. بیماریاں اور ہماری زندگی, یہ ہمارا آج کا موضوع ہے. اس پر گفتگو ہو رہی ہے اور ہمارے ساتھ موجود ہیں مفتی محمد شاہد مدنی صاحب اور سید ذوالفقار شاہ گیلانی صاحب. اچھا مفتی صاحب, یہ بتائیں کہ جان لیوا بیماریوں کا علم ہونے کے بعد مریض اور اس کے رشتہ داروں کی ذمہ داری کیا ہے کہ اب یہ تو مرنے والا ہے یا مر جائے گا, ڈاکٹرز نے کہا ہے, اب ہمت ہار جائیں یا بعض یہ سوچتے ہیں کہ اب علاج کی کیا ضرورت ہے یا اتنا خرچہ کرنے کی کیا ضرورت ہے, بس کام چلانے والی بیماریوں سے کریں کیا, ذمہ داری کیا ہوتی ہے اس میں؟ دیکھیں, ہمارے دین کے بہت سارے محاسن ہیں. ان میں سے ایک بہت ہی خوبصورت اور حسین معاملہ یہ ہے کہ ہم پر یہ واجب قرار دیا گیا ہے کہ ہم بیماروں کی تیمارداری کریں. اور یہ وجوب صرف رشتہ داروں پر نہیں ہے, پڑوسیوں پر بھی ہے, مسلمانوں پر بھی ہے کہ وہ ہمارا بھائی ہے. ایون اگر وہ مسلمان نہیں ہے, غیر مسلم ہے اور ہمارے پڑوس میں رہتا ہے اور بیمار ہو گیا, تو ہمارے نبی کی تعلیم یہ ہے کہ ہم اس کی بھی تیمارداری کریں. تو سب سے پہلی ذمہ داری تو یہ ہے کہ بیمار کی عیادت کرنا. یہاں پر اس کی اہمیت کو آپ اس بات سے سمجھیے کہ روز قیامت اللہ فرمائے گا کہ بندے میں بیمار تھا, تو نے میری عیادت نہ کی. تو بندہ عرض کرے گا کہ مولا تو پاک ہے بیمار ہونے سے. تو اللہ فرمائے گا کہ میرا فلاں بندہ بیمار تھا, اگر تو اس کی عیادت کرتا تو آج اس کا اجر میرے پاس پاتا. شبیر بھائی, بہت دکھ ہوتا ہے کہ ہم نے اس عبادت کو بھی مال کی نظر کر دیا. مالدار ہے تو مالی فوائد کے حصول کے لیے عیادت کریں گے, مشہور ہے تو تصویر کھچوانے کے لیے عیادت کریں گے, کوئی بہت بڑا نام ہے تو ہم اس سے دنیاوی فوائد حاصل کرنے کے لیے اس کی عیادت کریں گے. ہمارے نبی کریم علیہ افضل الصلاۃ و تسلیم کی یہ تعلیمات نہیں ہیں. آپ سرور انبیاء ہیں, سرور کائنات ہیں, سید الکونین ہیں. اور ایک ان نون شخص بیمار ہو جاتا ہے تو آپ چل کر اس کی عیادت کے لیے جاتے ہیں. یہاں پر ایک اور پہلو بھی ہے کہ بعض اوقات ہم اس لیے عیادت کے لیے نہیں جاتے کہ میں جاؤں گا تو لوگ کیا کہیں گے کہ اتنا بڑا آدمی اور اس کی عیادت کے لیے بیکورڈ علاقے میں گیا. تو میرا اکثر کہنا یہ ہوتا ہے کہ کیا آپ معاذ اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مقام میں بلند ہیں؟ اور آپ کو یہ کس نے کہا کہ آپ غریب کی عیادت کریں گے تو آپ کا مقام کم ہو جائے گا؟ آپ اس کی عیادت کیجئے, اگر آپ کی عزت میں اللہ اضافہ نہ فرمائے تو آپ مجھے پکڑ لیجئے گا. تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس کی عیادت بھی کریں. اور پھر سب سے اہم یہ کہ اگر وہ فقیر ہے, محتاج ہے, اس کے پاس علاج کے لیے پیسے نہیں ہیں, وہ ٹیسٹ نہیں کروا سکتا, تو پھر ہم سب کا یہ مذہبی فریضہ ہے, رشتہ داری کا بھی حق یہی ہے کہ ہم اس کی مدد کریں. اور سب سے اہم بات یہ ہوتی ہے کہ بر وقت اس کے حوالے سے ہم یہ تفکر کریں کہ اسے ضرورت کس چیز کی ہے. ایک طرف اس کے پاس پیسے نہیں ہیں کہ وہ میڈیکل سے میڈیسنز لے کر آئے, اور دوسری طرف آپ اس کے پاس فروٹ اور دیگر چیزیں لے کر چلے گئے, اسے اس کی ضرورت نہیں, وہ بیمار ہے, اس نے نہیں کھانا. آپ یہی رقم اسے دے دیجئے, آپ نے 1000 روپے دے دیے تو ہو سکتا ہے ایک وقت کی دوائیاں آ جائے. تو یہ جو ہماری ترجیحات ہیں ان پر بھی ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو پھر ہم میں اور درندوں میں کوئی فرق نہیں ہوگا. مسلم اور اسلامی اور انسانی معاشرہ وہی ہوتا ہے کہ جہاں پر ہم ایک دوسرے کے دکھ درد, رنج, الم اور غم میں شرکت کرتے ہیں. آج کل ٹوٹکے بہت چل رہے ہیں شاہ صاحب, تو ٹوٹکوں پر عمل کرنے سے بیماریاں ٹھیک ہو جاتی ہیں؟ مثلاً کبھی کبھی ہو بھی جاتی ہیں. مثلاً سات کاؤنٹنگ کے ساتھ سات کالی مرچ کھا لیں تو یہ ہو جائے گا, ٹھیک ہے, یا دو دفعہ ہاتھ کو یوں کر دیں تو درد ختم ہو جائے گا, صبح اٹھ کے گردن یوں گھما, یہ مطلب یہ اس طرح کی چیزیں, یوں لیٹ جائیں, یوں بیٹھ جائیں, یہ چھوٹی چھوٹی, یعنی نہ اس میں کوئی ہمیں دوا کا کوئی عنصر ہے, نہ جڑی بوٹی کا کوئی عنصر ہے, کوئی ایسی چیز نہیں, اس طرح کی چیزیں. اس پر شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے باقاعدہ ایک کتاب لکھی ہے الطاف القدس کے نام سے, اور اس میں ان چیزوں کی بڑی مذمت بھی کی ہے بڑی شد و مد سے, اور کسی کسی جگہ پر ان چیزوں کو سراہا بھی ہے.
اگر ٹوٹکا آپ اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ آپ مرض کو جانتے ہیں، پہلے تو اگر آپ ٹوٹکا اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ مرض کو آپ نہیں جانتے تو اس صورتحال میں آپ یہ دیکھ لیں کہ کہیں آپ مریض کو دھوکہ تو نہیں دے رہے کہ وہ آپ کی اس مشورے کی وجہ سے یا اس ٹوٹکے پر عمل کرنے کی وجہ سے وہ بیچارہ کسی اور مرض کا شکار تو نہیں ہو رہا، ٹوٹ جائے کسی مرض کا شکار تو نہیں ہو رہا، یا آپ کا جو یہ ٹوٹکا ہے اس کی وجہ سے وہ مزید اس کے مرض میں بڑھوتری تو نہیں ہو رہی۔ تو صرف ٹوٹکوں کا مشورہ دینا میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہر کس و ناکس کا کام نہیں ہے، بلکہ یہ باقاعدہ اطباء کا کام ہے کہ طبیب جانتا ہے کہ مجھے کس کو کس وقت کس طرح کیا دوائی دینی ہے۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ نے بڑی پیاری بات لکھی کہ وہ ایک آپ نے مثال دی کہ بڑی بی، ہر محلے میں ایک بڑی بی ہوتی ہیں اور وہ جگہ جگہ جو ہیں وہ ٹوٹکے جو ہیں پہنچاتی رہتی ہیں کہ بیٹا ایسے کر لو، ایسے کر لو، ایسے کر لو۔ تو کہا کہ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک کم دیکھنے والا آدمی کسی کو رستہ دکھا رہا ہو کہ اگر وہ چل پڑا تو ٹھیک ہے نکل جائے گا، اور اگر نہ چل پڑا تو کھڈے میں گر گیا تو وہ بندہ ہی نظر نہیں آئے گا۔ جی ہاں۔ اچھا مفتی صاحب، پھر روحانی علاج کروانے والے یا اس پر ایمان یقین رکھنے والے بیماری کی صورت میں پھر کیسے عاملوں کے پاس جائیں؟ ایسے لوگوں کے پاس جو اس طرح کے ٹوٹکے بتاتے ہیں، خود کم نظر ہوتے ہیں، کس طرح کے عاملوں کے پاس جائیں؟ دیکھیں جی، آج کے دور میں عموماً غیر روحانی لوگ روحانی علاج کر رہے ہیں، اب تو خواتین بھی روحانی ہو گئی ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اچھے لوگ ہر شعبے میں ہوتے ہیں اور پورے شعبے کو کبھی بھی غلط نہیں کہا جاتا، لیکن یہ بھی ہمارا ایک المیہ ہے کہ جس طرح نااہل طبی ڈاکٹرز موجود ہیں اسی طرح نااہل روحانی معالج بھی موجود ہیں۔ تو سب سے پہلے تو جس طرح ہم طبی طور پر مرض میں مبتلا ہو جائیں تو ہم اچھی ہاسپٹل میں اچھے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، اسی طرح روحانی علاج اگر ہو تو اس میں بھی آپ اچھے روحانی معالج کے پاس جائیے۔ لیکن میں اپنے جو روحانی معالجین ہیں انہیں اس دور میں عرض کرتا ہوں کہ ہم ماضی میں ایک بات کہا کرتے تھے کہ علاج بہت مہنگا ہو گیا، آپ جا کے ایک مرض میں مبتلا ہوئے اور دو چار روز کے لیے آپ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوئے تو آپ کا بل لاکھوں میں بنا۔ اب بیچارے امت مسلمہ، درد کی ماری امت، ڈاکٹر سے دھتکاری بھی امت آپ کے پاس آئی، وہ اسی لیے آئی کہ ہو سکتا ہے اللہ کے کلام سے مجھے شفا مل جائے، اور آپ نے بھی انہیں لاکھ روپے کی پرچی بنا کے دے دی اور آپ نے انہیں کہا کہ جی اب آپ کا علاج ہوگا، چونکہ آپ پہ آسیب ہے، پھر آپ پہ کالا جادو کیا گیا ہے، پھر آپ کا پتلا بنا کے جو ہے وہ قبرستان میں گاڑا گیا ہے، اور اس کے لیے مجھے موکلات بٹھانے ہوں گے، بزرگ بٹھانے ہوں گے، اپنا بالکل ہر ایک کا ایک اپنا جو ہے نا گھیرنے کا انداز ہے۔ تو اب مجھے بتائیے کہ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی درد کی ماری امت کہاں جائے؟ وہاں پر بھی راہزن ہیں، یہاں پر بھی راہزن ہیں، تو کہیں ہمارے دل تو سخت نہیں ہو گئے؟ علاج ضرور کریں، لیکن مجھے کیا یہ بتائیے کہ قرآن پڑھ کر پھونک مارنے کے آپ 11,000 روپے، 21,000 روپے، 41,000 روپے، 1,00,000 روپے، 2,00,000 روپے، ایسے لوگوں نے بھی آ کے شکایت کی، کیا آپ یہ دین سے کھیل نہیں کر رہے؟ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آپ کیا منہ لے کر جائیں گے؟ تو ان لوگوں کو چاہیے کہ اپنی اصلاح کریں۔ الصدق مر، یہ سچ کڑوا ضرور ہوتا ہے، کچھ لوگ کہتے بھی ہیں کہ جی آپ کیا بات کر رہے ہیں، لیکن یہی چیز ہمیں برباد کر رہی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ اب بھی ہمارے معاشرے میں اچھے لوگ موجود ہیں جو ایک پائی نہیں لیتے، فی سبیل اللہ علاج کرتے ہیں، اور واقعتاً نظر آ رہا ہوتا ہے کہ ان کے علاج سے اللہ مخلوق کو نفع دے رہا ہے۔ تو ایسے قلندروں کی ضرورت ہے کہ جو امت مسلمہ درد میں مبتلا ہے، لا علاج امراض میں مبتلا ہے، وہ آئے تو آپ انہیں کھانا بھی کھلائیں۔ آپ دیکھیں خواجہ غریب نواز رحمہ اللہ کے پاس کوئی آتا تو پہلے اسے دسترخوان پر بٹھاتے، اپنے لنگر سے کھانا کھلاتے، پھر اسے پھونک مارتے۔ ہمارے ہاں کوئی ہے، اسے پہلے دیکھا جائے گا کہ اس کے نظرانے کا کیا لیول ہے، اس کے مطابق وہ اتنا جلدی اور اتنی خلوت والی ملاقات کرے گا۔ ان تفریقات کو جب ہمارے لوگ جو پیشوا کہلاتے ہیں یا واقعتاً پیشوا ہیں وہ انہیں ختم نہیں کریں گے تو ہمارے معاشرے میں بہتری نہیں آئے گی۔ بیماریاں اور ہماری زندگی، یہ ہمارا آج کا موضوع ہے۔ پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں جمعہ مبارک، آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد۔ جمعہ مبارک، جمعہ مبارک، جمعہ مبارک، جمعہ مبارک۔ خوش آمدید، ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں جمعہ مبارک کے ساتھ۔ بیماریاں اور ہماری زندگی ہمارا آج کا موضوع ہے۔ اچھا شاہ صاحب، یہ بتائیں کہ
کیا یہ بات صحیح ہے کہ بعض علماء، بعض حکماء، بعض ڈاکٹرز یا بعض عاملین یا بعض سرجن کے ہاتھ میں شفا ہوتی ہے؟ یہ مخصوص ہو سکتا ہے جو ہم کہتے ہیں کہ اس کے ہاتھ میں شفا ہے؟ دیکھیے، یہ اللہ جل مجد الکریم کی عطا ہوتی ہے کہ اللہ جل مجد الکریم بعض لوگوں میں کچھ اس طرح کی خاصیات رکھ دیتا ہے. مثال کے طور پہ ایک آدمی ہے، اس کی آواز بہت اچھی ہے، تو اب ہر آدمی کی آواز اس کی آواز جیسی نہیں ہوتی. اسی طرح ایک آدمی ہے، اس کی بریفنگ بہت اچھی ہے، وہ لوگوں کو اپنی طرف مائل کرنے میں بڑی صلاحیت رکھتا ہے، قائل کرنے، ہاں قائل کرنے میں صلاحیت رکھتا ہے، تو ہر کوئی اس کی طرح نہیں ہو سکتا. یہ گاڈ گفٹیڈ ہے. اسی طرح جس طرح یہ چیزیں گاڈ گفٹیڈ ہیں، اسی طرح شفا بھی اللہ جل مجدہ الکریم نے اس عالم اسباب میں کچھ لوگوں کے ہاتھوں میں رکھی ہے. ہم نے خود اپنی آنکھوں سے ایسے لوگ دیکھے. اب تو نیٹ کا دور آ گیا کہ آپ نیٹ پر سرچ کریں تو جو قرآن پاک پڑھ کر جو ہے فالج والے لوگوں پر دم کرتے ہیں، تو اللہ جل مجدہ الکریم ان کے دم سے یا ان کے پھیرے ہوئے ہاتھ سے اس فالج والے آدمی کو، یعنی یوں سمجھیے کہ پلک جھپک میں، اچھا، اللہ جل مجدہ الکریم اس سے شفا عطا فرما دیتا ہے. تو اب ہر آدمی کے ہاتھ میں یہ جو ہے یہ طاقت نہیں ہے. اور یہ بات بالکل درست ہے کہ اللہ جل مجدہ الکریم نے بیماریوں کی شفا کچھ لوگوں کے ہاتھ میں رکھی ہے اور ان کے ذریعے سے لوگوں کو، امت کو فائدہ حاصل ہوتا ہے. اجم صاحب، کس کس بیماری میں انتقال کر جانے والوں کے لیے کوئی فضیلت بھی ہے؟ کیونکہ ہم نے سنا ہے کہ بعض بیماریوں کو رحمت یا اس کے آس پاس کے الفاظ کے ساتھ کہا گیا. دیکھیے، ہمارے یہاں شہید کہا جاتا ہے، ایک ہوتا ہے شہید حقیقی اور ایک ہوتا ہے شہید حکمی. شہید حکمی کی تقریباً 40 سے زیادہ اقسام بیان کی گئی ہیں کہ ان انواع و اقسام کے لوگوں کو شہید حکمی کہا جائے گا. اچھا، یہاں پر یہ سوال بھی اہم ہے کہ شہید حکمی سے کیا مراد ہے، کہ جی شہید حقیقی میں اور شہید حکمی میں کیا فرق ہے. تو شہید حقیقی تو وہ ہوتا ہے کہ جو اللہ کے دین کی سر بلندی کے لیے میدان میں لڑتے ہوئے جان قربان کر دے، اور شہید حکمی ایسا نہیں ہوتا بلکہ اسے شہادت کا ثواب دیا جاتا ہے. تو اس میں تعاون میں جو مرنے والے لوگ ہیں ان کے حوالے سے ہمیں روایات میں ملتا ہے کہ جو تعاون میں مر جائے اور صبر سے انتقال کر جائے تو اللہ تعالیٰ اسے شہادت کا ثواب عطا فرمائے گا. اور اس کے علاوہ جتنی بھی بیماریاں ہیں، اگر ان بیماریوں میں بندہ صبر کر رہا ہوتا ہے تو اللہ اجر دے رہا ہوتا ہے. اور پھر بیماریاں اتنی بڑی نعمت ہیں کہ حدیث میں فرمایا گیا کہ بیماری میں بندے کے گناہ ایسے جھڑتے ہیں جیسے پت جھڑ کے موسم میں پتے جھڑ رہے ہیں. اللہ، کیا بات! یعنی اس طرح وہ گناہوں سے پاک ہو رہا ہوتا ہے. تو اگر اللہ نے بیماری دے دی ہے تو آپ صبر کریں، اس صبر پر انشاءاللہ الجلیل اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عطا فرمائے گا. فیصل رضا قاضی صاحب، کلام پیش. حرز جان ذکر شفاعت کیجئے، نار سے بچنے کی صورت کیجئے، نار سے بچنے کی صورت کیجئے، ان کے نقش پا غیرت کیجئے، ان کے نقش پا غیرت کیجئے، آنکھ سے چھپ کر زیارت کیجئے، آنکھ سے چھپ کر زیارت کیجئے، ان کے در پر جیسے ہو مٹ جائیے، ان کے در پر جیسے ہو مٹ جائیے، کچھ تو ہمت کیجئے، ناتوانو کچھ تو ہمت کیجئے، جس کا
حسن اللہ کو بھی بھا گیا جس کا حسن اللہ کو بھی بھا گیا ایسے پیارے سے کیجئے ایسے پیارے سے محبت کیجئے جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا جو نہ بھولا اس کی عادت اپنی کیجئے یاد اس کی عادت اپنی کیجئے حرز جان ذکر شفاعت کیجئے آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک مختصر سے وقفے کے خوش آمدید ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں جمعہ مبارک کے ساتھ بیماریاں اور ہماری زندگی یہ ہمارا موضوع ہے اور اس پر گفتگو ہو رہی ہے جعلی دوائیں بنانے والوں کے لیے کیا پیغام ہے دوائیاں تو ہیں بس جعلی ہیں دیکھیں جی کسی بھی چیز کی جو مذمت ہے وہ اس چیز کے نقصان کے اعتبار سے ہوتی ہے جو چیز جتنی زیادہ باعث نقصان ہے اس کا گناہ بھی اتنا زیادہ ہے مثلاً کوئی شخص ہے جو خود نشے میں مبتلا ہو گیا اب اس نشے کا جو ضرر ہے وہ اس کی اپنی ذات کو ہے معاشرے کو نہیں ہے گناہ ہے لیکن اس کے مقابلے میں کم ہے جس کا نقصان معاشرے کو ہے اب آپ دیکھیے کہ جو لوگ جعلی دوائیں بنا رہے ہیں وہ لوگوں کی زندگی سے کھیل رہے ہیں اور زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کے عطا کردہ عطیوں میں سب سے قیمتی عطیہ ہے تو جس طرح قتل کی مذمت ہے اس کی وجہ کیا ہے کہ آپ ایک شخص کی زندگی کو ختم کر رہے ہیں تو دوا کے ذریعے بھی تو آپ ایک شخص کی زندگی کو ختم کر رہے ہیں اور ایسا شخص جو کہ مظلوم ہے کہ وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے اس نے دوا لی کہ مجھے شفا ملے گی اور وہی دوا اس کے لیے موت کا سبب بن گئی تو ایسے شخصوں کو تو شدید دنیا بھی برباد آخرت بھی برباد اور اس میں سب سے اہم یہ ہے کہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ کیا کر رہی ہے صحیح کیونکہ یہ ایک ایسا شعبہ ہے شبیر بھائی کہ جس میں لوگ کم وقت میں زیادہ مال بناتے ہیں اور دنوں کے اندر اربوں پتی بن جاتے ہیں تو اب جو ریاست ہے اس کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ لوگوں کی زندگیوں کو محفوظ بنائیں ہمارے یہاں اس پر کام کیوں نہیں ہے کہ جو ریاست چلانے والے ہیں انہوں نے تو علاج پاکستان میں کروانا ہی نہیں ہے تو جب وہ سول میں اپنے بچوں کا علاج کروا رہے ہوں یا جناح میں کروا رہے ہوں یا کارڈیو میں کروا رہے ہوں تو آٹومیٹیکلی وہاں کا نظام بھی ٹھیک ہوگا میڈیکل کے حوالے سے بھی بہتری آئے گی تو جو لوگ اس طرح کا کاروبار کرتے ہیں وہ حرام کا ارتکاب کرتے ہیں اور اس میں وہ ڈاکٹرز جو اس لیے وہ دوا تجویز کر رہے ہیں کیونکہ انہیں کمیشن ملے گا اور وہ اس بات کو نہیں دیکھتے کہ یہ چیز ان کے لیے نفع کا سبب ہے مریض کے لیے یا نقصان کا تو وہ ڈاکٹرز بھی مجرم ہیں کہ جنہیں قوم نے تو مسیحا سمجھا لیکن قیامت کے دن جب ان کے چہرے دیکھیں گے تو وہ رہزن ہوں گے اور اللہ کی بارگاہ میں کیا جواب دیں گے تو یہ سب شدید ترین گناہ کبیرہ کے مرتکب ایسوں کی دنیا بھی برباد ہے اور ایسوں کی آخرت بھی برباد ہے شاہ صاحب کس دوا کے بارے میں کہا جا سکتا ہے کہ اس میں شفا ہے کوئی خاص بات کسی دوا میں یا کوئی خاص عمل کوئی خلوص کوئی حلال کا پیسہ کیا کہیں گے کس میں شفا ہے دیکھیے سب سے بڑی دوا تو انسان کا اپنا ضمیر ہے پختگی کہ وہ اللہ جل مجدہ الکریم کی ذات پر کامل توکل رکھے کہ اللہ جل مجدہ الکریم ہی اسے شفا دینے والا ہے اور یہ دوائیں صرف ایک سبب میں سے اسباب میں سے ایک سبب ہے اور ان اسباب میں سے اللہ جل مجدہ الکریم کے ذریعے سے
شفا ملے گی. اب رہی یہ بات کہ کسی خاص دوا کو یہ کہا جائے کہ یہ ہی شفا دے گی یا اس سے ہی شفا ہوگی, تو یہ ایک کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا جا سکتا. ہاں, بزرگان دین نے کچھ اعمال کو شفا کے طور پر ارشاد فرمایا ہے, اور احادیث میں بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ اعمال کو, کچھ اذکار کو, کچھ وظائف کو تمام بیماریوں کی شفا ارشاد فرمایا. جیسے سورہ فاتحہ کے بارے میں ارشاد فرمایا, سورۃ الفاتحۃ سورۃ الدعا و سورۃ الشفا, بعض مقامات پر یہ بھی آیا. اور اسی طریقے سے بزرگان دین ارشاد فرماتے ہیں کہ ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد, کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا عمل ہے کہ اپنے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اپنا استغاثہ پیش کرتے رہنا چاہیے, اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کے اعتبار سے حاضری لگواتے رہنا چاہیے. اللہ جل مجدہ الکریم کی ذات سے امید ہے کہ اسے پوری کائنات میں اگر کسی سے محبت ہے, اگر بہت زیادہ محبت ہے, تو وہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے ان کا وسیلہ پیش کر کے اور ان کی بارگاہ میں درود و سلام پیش کر کے دعائیں کی جائیں, اور اللہ جل مجد الکریم کی رحمت سے امید رکھی جائے, اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے گا. صاحب, روحانی گلدستہ. جی, روحانی گلدستے میں آج کا جو وظیفہ ہے وہ ہے برے خیالات کے حوالے سے. برے وساوس یہ انسان کی زندگی کو اجیرن بنا دیتے ہیں, اور بعض اوقات وساوس میں مبتلا ہونا یہ انسان کو نفسیاتی کر دیتا ہے, اور بعض اوقات تو عبادات کے حوالے سے شیطان ایسے وساوس میں مبتلا کر دیتا ہے کہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں دائرہ اسلام سے خارج ہو گیا. تو وساوس کو دور کرنے کے لیے بہترین وظیفہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا صفاتی نام ہے یا واحدو, یا واحدو, یا واحدو. جو شخص روزانہ فجر کی نماز کے بعد 100 مرتبہ یا واحدو پڑھے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے وساوس سے نجات عطا فرمائے گا, جو ایک بہت بڑی نعمت ہے. تو اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ فجر کی نماز کی پابندی تو کرنی ہی ہے, اور اس کے بعد آپ متصلاً 100 بار یا واحدو پڑھیں تو انشاءاللہ الجلیل فجر کی نماز کی برکت سے اور یا واحدو کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی برے وسوسوں سے چھٹکارا عطا فرمائے گا. بہت شکریہ آپ تینوں معزز مہمانوں نے گرامی کا کہ آپ تشریف لائے. مدر ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام جمعہ مبارک, جس کا موضوع تھا بیماریاں اور ہماری زندگی. اور سینٹرل آئیڈیا, مرکزی خیال آج کی اس گفتگو کا یہ ہے کہ جب بندہ بیمار ہو یا مصیبت میں ہو تو وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے اور صبر کرے. اگر اس موقع پر جب وہ مصیبت میں ہے یا بیماری کے عالم میں ہے وہ صبر کرے گا تو رب تعالیٰ اسے اجر بھی عطا فرمائے گا. دوسری بات یہ کہ لوگ شارٹ کٹ کے لیے کہ جلدی علاج ہو جائے, سستا علاج ہو جائے, فوراً علاج ہو جائے, اسی گلی کے اندر ایک شخص سے وہ میرا علاج کر دے گا, عامل سمجھ لیا اسے, عطائی ڈاکٹر ہو لیکن آپ نے ڈاکٹر سمجھ لیا, معالج نہ ہو لیکن آپ نے معالج سمجھ لیا, پیسے بچانے کے لیے یا وقت بچانے کے لیے. تو جیسے کہ بتایا گیا کہ بعض ایسے لوگ ہیں اس فیلڈ میں بھی اور اس انڈسٹری میں بھی کہ جو اس سے زیادہ پیسے لے لیں گے جو آپ ایک کوالٹی ڈاکٹر یا سرجن کو دیں گے. تو بچنا چاہیے ایسے جعلی عاملوں سے بھی اور عطائی ڈاکٹر سے بھی. پھر جو لوگ جعلی دوائیاں بنا کر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے دنیا میں جو ہے وہ کافی خزانہ کما لیا, انہیں اپنی آخرت کے بارے میں فکر کرنی چاہیے کہ اس کا گناہ بہت شدید ہے. ساتھ ہی اس بات کا, ایمانوں کا شفا دینے والی ذات جو ہے وہ اللہ کی ہے. اگر کسی خاص ڈاکٹر میں ہم یہ دیکھیں کہ اس کی دی ہوئی دوا سے علاج فوراً ہو جاتا ہے, شفا مل جاتی ہے, تو اس بات کا یقین رکھیں کہ اس کے ذریعے بھی جو شفا مل رہی ہے دراصل وہ شفا دینے والا اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بیماریوں سے بھی محفوظ فرمائے, اور جیسے کہ بتایا گیا کہ جسمانی بیماریوں سے زیادہ خطرناک بیماری روحانی بیماریاں ہیں, تو رب تعالیٰ ہم سب کو روحانی بیماریوں سے بھی محفوظ فرمائے. اپنے میزبان شبیر ابو طالب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. فیصل رضا قادری صاحب کلام پیش کریں. کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے, کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے, کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے, ان کے دربار سے ہو کر جو سوالیاں
ठालो उनको। हो मेरे बस में तो मैं दिल में बिठा लूं को, चुम कर जो मेरे सरकार की जालियाए, चुम कर जो मेरे सरकार की जालियाए, उनकी रहमत को तो ये बात गवारा कि चौखट पे कोई जाए तो खाली आए, उनकी चौखट पे कोई जाए तो खाली आए, उनका जलवा तो है मौजूद यहाँ भी, उनका जलवा तो है मौजूद यहाँ भी, लेकिन कोई लेकर जो नजर देखने वाली आए, कोई लेकर जो नजर देखने वाली आए। सर को झुकाने का दिन जुमा मुबारक।